صحابہ اکرام یوں کرتے تھے، یہاں کرتے تھے، فلان کرتے تھے، ٹھکان کرتے تھے، انہیں باغ نہیں دیتا. حضرت ابوبکر صدیق نے باغ نہیں دیتا. سیدہ فاطمہ چلیے گا، شیعہ یہ تم کمزور جوانوں کے عقیدوں پر نقب مارتے ہیں اور تمہیں کہتے ہیں تمہاری بخاری میں لکھا ہوا ہے کہ وہ گئی تھی سیدہ پاک گئی تھی، انہوں نے باغ نہیں دیا. میں بتلاتا ہوں کیوں نہیں دیا. سنو سنو جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہو، میری رگوں میں علی مرتضیٰ کا خون ہے اور میں تمہیں بتاتا ہوں بات کیا تھی. وہ بات یہ تھی جب سیدہ پاک حاضر اسے پوچھنے تو نہ کیا سیدہ میری جان بھی تیرے تھے قربان. گل یہ ہے بھائی باغ کی آمدنی جس طرح آپ لیتی ہیں لیتی رہے، جس طرح حضور کے زمانے میں تھا اسی طرح چلے. آپ جو یہ کہتی ہیں کہ نام آپ کے کرواؤں تو یہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ وراثت اس کی چینج ہوتی ہے جو مر جائے. کوئی سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہیں؟ اور کوئی آئی جی سمجھ کے کوئی نہیں کہا. وراثت اس کی چینج ہوتی ہے جو مر جائے. اے سیدہ تیرا باپ آج بھی لیٹ کر ہمیں دیکھ رہا ہے. وہ اپنے استاد مرحوم مبلغ آدم کا لوتھرا کا مناظرہ یاد آ گیا. یہ باتیں نسل در نسل سینہ بسینہ آپ کے ذمہ امانت ہے. آپ نے مبلغ آدم کی یہ چیزیں آگے نسلوں تک پہنچانی ہے. ہر چیز کتابوں میں نہیں ملتی. اپنے محسن علماء کو ذہن میں رکھا کرو، اپنے محسن علماء کی باتیں آگے کرتے رہا کرو. لوتھرا میں مناظرہ تھا، مناظرہ کے موضوع دو تھے، جنازہ رسول، وراثت رسول. دونوں اہم موضوع تھے. جنازہ رسول کا راستہ جاتا تھا خلافت کی طرف، وراثت رسول کا راستہ نکلتا تھا فدق کی طرف. مذہبوں کے لینٹر کھڑے ہوئے ہیں ان دو موضوعوں پہ، جنازہ رسول، وراثت رسول. شام ہو گئی بحث کرتے کرتے. جنازہ رسول کس نے پڑھا کس نے نہ پڑھا، وراثت نبیوں کی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. ہمارے بھائی کہہ رہے تھے وراثت ہوتی نہیں، ورثہ نبیوں کا ہوتا ہی نہیں. یہ لمبی کہانیاں ہیں جو آپ کے ذہن میں موجود ہیں، میں تو صرف نتیجہ دے رہا ہوں. شام والی نشست میں ایک بڑی سپیڈ میں مولانا آئے، کہ لگا مولوی اسماعیل بڑا تو شیعہ وکیل بنا پھرتا ہے، یہ موضوع ہی کوئی نہیں ہے، جنازہ رسول اور وراثت رسول. کہ مولانا کہا اس پہ بات کرو، کہ لگا بات اس پہ کیا کرنی ہے، یہ تو موضوع ختم ہو گئے. ہم نبی کو زندہ سمجھتے ہیں. خدا کی قسم اس مولوی نے تیزی والی حد کر دی، اس نے چالاکی والی اخیر کر دی. اس نے کہا ہم نبی کو زندہ سمجھتے ہیں، ہم حیات رسول کے قائل ہیں، ہم حیات نبی کے قائل ہیں، ہم حیات رسول کے قائل ہیں. بات میری سمجھ رہے ہو؟ ہم نبی کو زندہ سمجھتے ہیں اور زندوں کے جنازے نہیں ہوتے، زندوں کے جنازے نہیں ہوتے، زندوں کے ورثے بھی تقسیم نہیں ہوتے. لہذا مولوی اسماعیل دونوں موضوع ختم ہو گئے، زندوں کے جنازے بھی نہیں ہوتے. پانچ منٹ مولوی کا ٹائم تھا، پھر قبلہ مبلغ آدم کا ٹائم بعد میں تھا. اپنے ٹائم پہ ایک ہی بندہ بات کر سکتا تھا، بات میں بات نہیں ہوتی تھی. وہ سارا ٹائم ملنگ نور محمد متوجہ، وہ سارا ٹائم یہی کہتا رہا زندوں کے جنازے بھی نہیں ہوتے، زندوں کے ورثے بھی تقسیم نہیں ہوتے. اس کا ٹائم ختم ہوا، مبلغ آدم نے مائک پکڑا اور تیری قوم کے وکیل کلکدر آل محمد نے، وکیل آل محمد نے ایک ہی فکرہ کہہ کے میدان مناظرہ اپنے ہاتھ میں لے لیا. کہنے لگے اپنے باپ کے بنو مولوی، اپنے فکرے پہ قائم رہنا کہ زندوں کے جنازے نہیں ہوتے، زندوں کے ورثے تقسیم نہیں ہوتے. قبلہ نے کہا اگر زندوں کے جنازے نہیں ہوتے پھر زندوں کے خلیفے بھی نہیں ہوتے.